وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تعالى: فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. محترم حاضرين، ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ الحاقہ کی چند آیتیں پڑھیں. سورۃ الحاقہ کی آیت نمبر 19 سے لے کر آیت نمبر 30-7 تک اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دو فریقین کا ذکر کیا ہے، دو گروہ کا اللہ نے ذکر کیا. ایک وہ گروہ جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے نام اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں دیں گے، اور دوسرا وہ جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے نام اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں دیں گے. ان دو قسم کے لوگوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان آیتوں میں ذکر کیا ہے. ان آیتوں کو کل ہم نے نماز تراویح میں سن لیا. اب میں نے سورۃ الحاقہ کی چند آیتیں آپ کے سامنے پڑھیں، اس کا ترجمہ پہلے سن لیتے ہیں اور اس سے متعلق چند باتیں آگے انشاءاللہ سنیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس میں فرماتے ہیں کہ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ، بس جس کو جسے اس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا. فیقول تو کہے گا ہا امقرؤ کتابیہ، خوشی سے وہ کہے گا کہ لو میرے نام اعمال پڑھو. قیامت کے دن سارے لوگ ہوں گے، جب نام اعمال اس کو سیدھے ہاتھ میں مل جائے گا، دائیں ہاتھ میں مل جائے گا، تو لوگوں کے درمیان پھرتا ہوا خوشی سے کہتا ہوگا لو میرے نام اعمال پڑھو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آج مجھے دیا ہے. پھر آگے کہے گا وہ انی ظننت انی ملاق حسابیہ، مجھے تو کامل یقین تھا مجھے اپنا حساب ملنے والا ہے، یعنی مجھے مکمل بھروسہ تھا، مجھے یقین تھا کہ ایک دن مجھے نام اعمال ضرور دیا جائے گا. پھر فہو فی عیشت راضیہ، بس وہ ایک دل پسند زندگی میں ہوگا، یعنی خوش زندگی میں ہوگا اس وقت وہ. پھر قطوفہا دانیہ، بلند و بالا جنات میں، فی جنت عالیہ، بلند و بالا جنات میں ہوگا وہ، یعنی عالیشان جنت میں وہ ہوگا. قطوفہا دانیہ، جس کے میوے جھکے ہوئے ہوں گے اور ان سے کہا جائے گا کلو و شربو ہنی ام بیما اسلفتم فی الایام الخالیہ، جن کو نام اعمال دانے ہاتھ میں دیا گیا تھا، سیدھے ہاتھ میں دیا گیا تھا، ان سے کہا جائے گا کہ آج تم کھاؤ پیو، مزے سے کھاؤ اور پیو ان اعمال کے بدلے جو تم گزشتہ زمانے میں کیے تھے، یعنی دنیا میں جو تم نیک اعمال کیے تھے آج اس کا بدلہ تمہیں دیا جا رہا ہے کہ تم مزے سے کھاؤ اور پیو، آرام سے رہو. پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان لوگوں کا ذکر کیا جن کو نام اعمال ان کے لیفٹ ہینڈ میں، ان کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، پھر وہ جہنم میں ہوں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا. ایک حدیث ہے صحیح بخاری اور مسلم کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس میں فرماتے ہیں، اصل میں واقعہ اس طرح سے ہے کہ صفوان ابن محرز ایک تابعی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں ابن عمر رضی اللہ عنہما کے ساتھ تھا کہ اچانک ایک آدمی آیا ان کے پاس، ایک آدمی آ کر کہنے لگا کہ کیف سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول فی النجوا. ابن عمر سے ایک آدمی پوچھ رہے ہیں کہ اے ابن عمر، کہ تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی جو سرگوشی ہوگی نا قیامت کے دن، اللہ تعالیٰ ایک بندے کے درمیان اس سرگوشی کے بارے میں اپنے نبی سے کیا سنا ہے؟ سرگوشی یعنی جو ہم کان میں آپس میں بات کرتے ہیں نا، سرگوشی کہتے ہیں، جو تیسرے کو معلوم نہیں ہوتا، صرف دو لوگوں کے درمیان گفتگو ہوتی ہے، کان میں چپکے سے آہستہ سے جو بات کرتے ہیں اس کو سرگوشی کہا جاتا ہے. اس سرگوشی سے متعلق آپ نے نبی کی زبانی کیا سنا ہے؟ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے ایک شخص نے سوال پوچھا. اور سرگوشی کس کے درمیان؟ اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان. تو ابن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہوئے سنا، ان اللہ یدنی المؤمن فیضع علیہ کنفہ ویسترہ،
اللہ سبحانہ و تعالیٰ روز قیامت بندہ مؤمن کے قریب ہوں گے، اللہ تعالیٰ قریب آئیں گے، اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو چھپا لیں گے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو ایسے مقام پر رکھیں گے کہ کوئی تیسرا اس کو دیکھ نہیں رہا ہوگا، صرف اللہ تعالیٰ اور بندہ مؤمن ہی وہاں ہوگا. اور پھر ہوگا کیا اس کے بعد؟ فیقول، اللہ تعالیٰ کہیں گے، اتعرف ذنب کذا، کیا تمہیں وہ گناہ یاد ہے جو تم نے اس دن فلاں وقت فلاں ٹائم کیا تھا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بندے سے پوچھیں گے، کیا تمہیں وہ گناہ یاد ہے؟ پھر اتعرف ذنب کذا، کیا تمہیں وہ گناہ یاد ہیں جو تم نے دنیا میں کیے تھے؟ فیقول نعم اے رب، بندہ کہے گا اے اللہ مجھے یاد ہے، میں اقرار کرتا ہوں کہ میں نے گناہ کیے ہیں. حتی اذا قررہ بذنوبہم، یہاں تک کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے گناہ اس کو یاد دلائیں گے اور بندہ اعتراف کرے گا کہ اللہ میں نے گناہ کیے ہیں. پھر اتنے گناہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو بتلائیں گے اور اتنے بڑے بڑے گناہ اس کے ہوں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو قیامت کے دن اس کو یاد دلائیں گے اور اعتراف کرے گا بندہ، پھر اس کے بعد بندہ اپنے نفس میں سوچ لے گا وَرَأَى فِي نَفْسِهِ أَنَّهُ هَلَكَ، یعنی میرے اتنے بڑے بڑے گناہ ہیں، اب تو میں ہلاک ہی ہونے والا ہوں، مجھے جہنم رسید ہی ہونا ہے، اتنا وہ بندہ گمان کر لے گا. قال، اس کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں سترتھا علیک فی الدنیا، تیرے ان تمام گناہوں کو میں نے دنیا میں چھپا کر رکھا. ہم جانتے ہیں ہم نے کتنے بڑے بڑے گناہ کیے، کس کس طرح کے ہم نے گناہ کیے ہیں اور کہاں چھپ چھپ کے اللہ ہم نے گناہ کیے، اللہ تعالیٰ سب جانتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے گناہوں کو چھپا کر رکھے ہیں، اللہ نے پردہ پوشی کی ہے ہمارے گناہوں پر. تو اللہ تعالیٰ اس نعمت کو وہاں یاد دلا رہے ہیں کہ دنیا میں نے چھپا کر رکھا تھا نا اس گناہ کو، وَأَنَا أَغْفِرُهَا لَكَ الْيَوْمَ، دنیا میں نے گناہوں کو چھپایا تھا اور آج میں تمام گناہوں کو تیرے معاف کرتا ہوں. سبحان اللہ. فَيُعْطَى كِتَابَ حَسَنَاتِهِ، اب اس کے بعد اس کو اس کا نام اعمال دیا جائے گا، اور اس بندے کو اس کا نام اعمال سیدھے ہاتھ میں دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، اور اس کے برعکس جو کافر ہوگا منافق ہوگا اس کو اس کا نام اعمال اس کو بائیں ہاتھ میں لیفٹ ہینڈ میں دیا جائے گا. تو یہ وہ مقام ہوگا جہاں ہم تمام کو ہمارا نام اعمال اور ہماری جو پوری زندگی کی کارکردگی تھی، ہم نے جو نیک اعمال کیے ہیں جو برے اعمال کیے ہیں، سب ایک کتاب میں ہوگا، اللہ تعالیٰ قیامت دن وہ ہمیں دیں گے. سورۃ الانعام کی ایک آیت ہے کہ من جاء بالحسنہ فلہ عشر امثالہا، جو انسان ایک نیک کام کرے گا، ایک نیکی انجام دے گا، تو اللہ کہتے ہیں کہ فَلَهُ عَشْرُ أَمْثَالِهَا، اس کا بدلہ 10 گنا بڑھ کر اس کو دیا جائے گا. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ، اور جو گناہ کا کام کرے گا، فَلَا يُجْزَى إِلَّا مِثْلَهَا وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، تو جتنا اس نے گناہ کیا ہے اتنا ہی اس کو برا انجام دیا جائے گا، اتنا ہی اس کے نام اعمال میں گناہ لکھا جائے گا. اب اصل کامیاب انسان کون ہے؟ یہاں دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وسیع رحمت دیکھیے کہ ایک بندہ ہے جب نیک اعمال کرتا ہے تو اس کو 10 گنا اور 700 گنا اور اس کو بے انتہا اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، اور جب گناہ کرتا ہے ایک بندہ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ صرف اس کے گناہ کے مطابق 1 گنا ہی اس کے نام اعمال میں لکھتے ہیں. اور سورۃ النمل کی ایک آیت کریمہ ہے من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہ، اللہ فرماتے ہیں جو انسان نیک اعمال کرے گا ہمارے پاس اس کے لیے بہترین بدلہ ہے. ایک نیکی ہم چھوٹی نیکی کرتے ہیں تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اس سے بہتر بدلہ میرے پاس ہے، اس سے بہتر بدلہ اس بندہ مومن کو دیا جائے گا. ایک متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری و مسلم میں ایک حدیث موجود ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں یرویہ عن ربہ عز وجل قال، کہ حدیث قدسی ہے ان اللہ کتب الحسنات والسیئات ثم بین ذلك، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نیکی کیا ہے برائی کیا ہے سب واضح کر دی ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ. فمن ہم بحسنۃ فلم یعملھا، جس نے کسی نیکی کا ارادہ کیا اور اس نیکی کو انجام نہیں کر پایا، اس نیکی کو وہ نہیں کر پایا، کتب اللہ له عنده حسنۃ کاملۃ، سبحان اللہ، نیکی کا ارادہ کیا اس نے مگر نیک کام انجام نہیں دے سکا، تو اللہ کے پاس مکمل ثواب اس کے پاس لکھا جائے گا اس کے لیے. مثلا کسی نے یہ ارادہ کیا کہ میں آج مکمل جماعت کے ساتھ نماز تراویح پڑھوں گا، مگر کسی وجہ سے نہیں، اس کا ارادہ نہیں مضبوط ہو، بس ایسا نہیں کہ وہ بس ایسے ہی ارادہ کر رہا ہے، اس کا حقیقی معنوں میں اس کی نیت نہیں ہے نماز تراویح پڑھنے کا، ایسا نہیں، یعنی اس کا عزم مصمم ہو، مکمل ارادہ ہو نماز تراویح پڑھنے کا،
مگر کسی وجہ سے ادا نہ کر سکا، نماز تراویح نہیں پڑھ سکا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس مکمل ثواب ہے نماز تراویح پڑھنے کا، سبحان اللہ. اور پھر فَإِنْ هُوَ هَمَّ بِهَا فَعَمِلَهَا كَتَبَهُ اللَّهُ لَهُ عِنْدَهُ عَشْرَ حَسَنَاتٍ. اب اس نے نیک کام کرنے کا ارادہ کیا، نہیں کر پایا تو نیکی لکھ دی گئی ہے اس کے نام اعمال میں. نیک کام کا ارادہ کیا، اب نیک اعمال انجام بھی دے دیا، تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں حدیث میں کہ اس کو 10 گنا بڑھ کر نیک اعمال کا ثواب دیا جائے گا. صرف 10 گنا نہیں، الى 700 ضعف، الى 700 ضعف الى اضعاف کثیرہ، 10 گنا سے لے کر 700 گنا اور 700 گنا سے بڑھ کر بے انتہا اس کے لیے ثواب دیا جائے گا. میں اس کے لیے ثواب دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. اور پھر اس کے برخلاف جو گناہ کا ارادہ کرتا ہے، ومن ہم بسیئات، جو گناہ کا ارادہ کرے فلم یعملھا، اور اس کو نہ کر پائے، یعنی گناہ کا ارادہ کیا تھا مگر نہیں کر پایا، کتبہ اللہ لہ عندہ حسنۃ کاملہ، گناہ کا ارادہ کیا مگر اس نے اللہ کی خاطر گناہ کو چھوڑ دیا، چاہ کر اس نے گناہ کو چھوڑا. تو دیکھیں یہاں بھی اس کی لکھنے کی لکھی جاتی ہے، سبحان اللہ. فَإِنْ هُوَ هَمَّ بِهَا فَعَمِلَهَا، گناہ کا ارادہ کیا تھا اور گناہ کرتا بھی ہے، تو كَتَبَهُ اللَّهُ لَهُ سَيِّئَةً وَاحِدَةً، اللہ تعالیٰ اس کے لیے صرف ایک گناہ لکھیں گے جو اس نے کیا تھا. نیکی کرے تو 700 اور 700 سے بڑھ کر بے انتہا اللہ دیتے ہیں، اور گناہ کرے تو صرف ایک گناہ کا بدلہ جو ہم نے کیے ہیں، جو ایک بندہ کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہی دیتے ہیں. یعنی میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں اصل میں کامیاب انسان کون ہے، وہی کامیاب ہے جس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، اس کے رائٹ ہینڈ میں دیا جائے گا. اب کتنا بدبخت ہوگا وہ انسان، کتنا خسارے میں ہے وہ انسان، دیکھیے کہ ہم ایک نیکی کے ارادہ کرتے ہیں تو نیکی لکھ دی جاتی ہے، نیکی کرتے ہیں تو 700 اور 700 سے بڑھ کر بے انتہا اللہ دیتے ہیں. اب کوئی انسان قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے تو ہم وہ سنن ترمذی کی حدیث جانتے ہیں، اس کو شیخ البانی نے صحیح کہا کہ نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، من قرأ حرفا، جو قرآن مجید کے ایک حرف پڑھے، من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنۃ، تو اس کے لیے ایک نیکی ہے. اور ایک نیکی کتنی ہم جانتے ہیں کہ 10 کے برابر، کم از کم 10. والحسنۃ بعشر امثالہا، لا اقول، تو نبی کہہ رہے ہیں اس کے بعد میں ایسا نہیں کہوں گا کہ الف لام میم، جو قرآن مجید سورہ بقرہ شروع ہوتا ہے الف لام میم یہ ایک حرف ہے، میں ایسا نہیں کہوں گا، بلکہ ولیکن الف حرف ولام حرف ومیم حرف، الف ایک الگ حرف ہے، لام ایک الگ حرف ہے، میم ایک الگ حرف ہے. یعنی اگر کوئی بندہ الف لام میم پڑھتا ہے تو گویا کہ اس کے نام اعمال میں 3 نیکیاں لکھی گئی ہیں، اور 3 یعنی ایک کے بدلے 10، یعنی 30 نیکیاں، کم از کم 30 نیکیاں لکھی گئی ہیں، اور زیادہ سے زیادہ اللہ ہی جانتے ہیں کہ اللہ کتنا اس کو ثواب دے رہے ہیں. اب اس کے بعد دیکھیے، ہم مثلا سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں تو سورہ فاتحہ میں کتنے حروف ہیں، اور اللہ تعالیٰ کتنا ہمیں ثواب دے رہے ہیں، کتنے نیکیاں ہمارے نام اعمال میں لکھی جا رہی ہیں، اور ہم نیک اعمال کرتے ہیں، اس کا ارادہ کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نیکیاں دے ہی رہے ہیں ہم لوگوں کو. اب اس کے باوجود بھی اندازہ لگائیے وہ انسان کتنا خسارے میں ہے کہ قیامت کے دن ہم کو دنیا میں نیک اعمال کمانے کا اتنا سنہرا موقع ہے، اتنا بہترین موقع ہے. الف لام میم پڑھتے ہیں تو 30 کم از کم نیکیاں لکھی جا رہی ہیں، اب نیکیاں کمانے کا اتنا بہترین ذریعہ، اور پھر قیامت کے دن اس انسان کو اس کا نام اعمال اس کے لیفٹ ہینڈ میں ملے، بائیں ہاتھ میں ملے، وہ کتنا خسارہ میں ہے اندازہ لگائیں. یعنی وہ نیکیاں کرنے میں کتنا پیچھے تھا وہ انسان، کہ الف لام، یعنی ایک انسان نیکی کرتا ہے تو 10، ایک گناہ کرتا ہے تو 1، تو گویا کہ نیکیاں بھاری ہیں اس کے نام اعمال میں. لیکن اندازہ لگائیے کہ جو انسان جہنم میں جائے گا تو اس نے کتنے برے کام کیے تھے، کتنے کم نیک اعمال اس نے انجام دیے تھے، جس کی وجہ سے جہنم رسید ہو رہا ہے وہ انسان. ہم قرآن پڑھتے ہیں، زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں، تو ہر حرف پر 10 نیکیاں ہمیں لکھی جاتی ہیں، اور وہ انسان کتنا بدبخت ہوگا جس کو قیامت میں اس کا نام اعمال اس کے لیفٹ ہینڈ میں بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا. نیکیاں کمانے کا اتنا بہترین موقع ہمارے پاس ہے، لیکن پھر بھی اگر کسی بندے کو قیامت کے دن اس کے لیفٹ ہینڈ میں نام اعمال دیا جائے تو یقیناً وہ انسان خسارے میں ہے، کیونکہ اللہ نے اس دنیا میں نیک اعمال کمانے کے لیے، نیکی حاصل کرنے کے لیے بہت آسان طریقے رکھے ہیں، اس کے باوجود بھی اگر ہم نیکی حاصل نہیں کر پاتے تو یقیناً ہم بھی خسارے میں شمار کیے جائیں گے.
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حقیقی معنی میں ہم کو کامیاب بنائے اور ان لوگوں میں ہمارا شمار کرے جن کو نام اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں ان کے رائٹ ہینڈ میں دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے رکھے ان لوگوں سے جن کو ان کا نام اعمال ان کے بائیں ہاتھ یعنی ان کے لیفٹ ہینڈ میں دیا جاتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ زیادہ سے زیادہ نیک اعمال پورے اخلاص کے ساتھ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر انجام دینے کی توفیق دیں. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.